بسم الله الرحمن الرحيم ها کہ دست بستا ہے جہاں سارے زمانے والے دست بستا ہے جہاں سارے زمانے والے دست بستا ہے دست بستا ہے جہاں سارے زمانے والے کتنے اعلیٰ ہیں محمد کے گھرانے والے کتنے اعلیٰ ہیں سب کہہ دیں کتنے اعلیٰ ہیں محمد کے گھرانے والے کتنے اعلیٰ ہیں اور مجھے کو دنیا رہتے ہوئے اپنے مرشد پاک کی شان میں دو شعر پیش کر کے اجازت چاہوں گا محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ کہ سونے ظفر پیر دیاں کیا باتاں نے ناز جہاں دے ویر دیاں کیا باتاں نے کیا باتاں نے ناز جہاں دے ویر دیاں کیا بتانے اور جس دے مرن تو پہلے مرشد آ جاوے جس دے مرن تو پہلے مرشد آ جاوے اس وقت آخیر دیاں کیا بتانے ناز جہاں دے ویر دیاں کیا بتانے اور شیر سنو کہ جس دے ویڑے دوویں
سونے جاندے میں جس دے ویڑے دوویں سونے جاندے نے اس امیر غریب دیاں کیا بتانے ناز جہاں دے ویر دیاں کیا بتانے اور مکتا سنو کہ جدر جاواں ویکھ کے لوکی کہندے نے جدر جاواں ویکھ کے لوکی کہندے نے کہ اس رانجھے دے پیر دیاں کیا باتاں نے ناز جہاں دے ویر دیاں